साहब ज़ाहिर है जो अदाद शुमार हैं वो भी नज़र आ रहे हैं। आप खुद भी कह चुके हैं कि आपने अपनी ज़िंदगी में इतने बुरे हालात नहीं देखे हैं। 2010 से भी बुरी सूरत हाल है, ज़लज़ले से भी बुरी सूरत हाल है, लोग ये भी बता रहे हैं, जो कि 2005 का आया था। मगर जितनी बुरी सूरत हाल है, 90% फसलें तबाह, ये सारे मामलात, अभी तो रिलीफ और जो रेस्क्यू है उसका मामला है, उसमें ही अवाम के बुरा हालात हैं। ये रिहेबिलिटेशन कैसे होगी, कैसे ये मामला ठीक होंगे? वफाकी और सूबाई हुकूमतें क्या मिलकर बात कर रही हैं? आज भी अगर कोई मीटिंग हुई हो तो बताइए। शाहज़ेब साहब, एक तो शुक्रिया मुझे लेने का प्रोग्राम में। मैं रिहेबिलिटेशन के बारे में सच्ची बताऊं, इस वक्त इतना परेशान नहीं हूँ। रेस्क्यू और रिलीफ जो आपने कहा, एज वी स्पीक जो कंबर शदाद कोट ज़िला और दादू ज़िला, वो शदीद एक डेंजरस सिचुएशन में, इसलिए कि एफपी बंद पे शायद ब्रीच पड़ जाए। उसके बाद मंशर की पोजीशन ये है कि कल मैं उधर से आया था, 119 पे लेवल है मंशूर का इस वक्त। बरसातों की वजह से हम ये उम्मीद कर रहे थे कि शायद 2 दिन बरसातें नहीं होंगी, तो जो हमारी बरसाती नाले हैं वो मंशूर में नहीं आएंगे, और पानी इस वक्त दरिया का भी हाई फ्लड में चल रहा है, तो मंशूर से पानी दरिया पे निकलता नहीं है। लेकिन वो सिचुएशन भी, जो बरसाती नाले बह के आ गए और उधर जो हवा चल रही है, बहुत खराब सिचुएशन है, और उसकी वजह से सेवन तहसील को बहुत ज्यादा खतरा है। तो ये तो सिर्फ राइट बैंक की बात बता रहा हूँ मैं। लाड़काना में आज 200 मिलीमीटर के करीब बारिश हुई है कल रात 1 बजे से अभी तक। कंबर में 390 मिलीमीटर मुझे बता रहे हैं बारिश हुई है आज। कल मैं आया था बाय रोड सखर से कराची, तो जो हमारा नेशनल हाईवे था वो तो बंद था, इंडस हाईवे से आया था, और आज मुझे तस्वीर वो वीडियोस भेजी गई हैं। जाम खान शोरो साहब हमारे वजीर जा रहे थे, तो वो सड़क मेन इंडस हाईवे के ऊपर तकरीबन 2-2 फीट पानी है इस वक्त, और वो मैंने रास्ता बंद करा दिया कि खुदा न खास्ता कोई ऐसा मिसहैप ना हो जाए। तो सिचुएशन बहुत ज्यादा इस वक्त तो रेस्क्यू की सिचुएशन में हम हैं, और रिलीफ, ताकि लोगों को हम छत दे सकें, टेंट्स की सूरत में हम उनको खाना मुहैया कर सकें, पीने का पानी मुहैया कर सकें। इस शदीद जो मुश्किल में हम घिरे हुए हैं इस वक्त। शाह साहब, हमने जब अपने नुमाइंदों से भी बात की, और सिर्फ सिंध में ही नहीं, बलूचिस्तान हो, खैबर पख्तूनख्वा हो, पंजाब हो, वहाँ पे अवाम ये शिकायत कर रहे हैं कि हमें खाने में बहुत ज़्यादा मसाइल हैं, खाना सही तरीके से हमें नहीं प्रोवाइड किया जा रहा है, जिसकी वजह से ज़ाहिर बीमारियों की भी लोगों को मसाइल हो रहे हैं। क्या वजह है कि जो एक टेंट का मसला है वो भी लोगों का मसला है, मगर उन्हें ना खाना मिल रहा है, जिसकी वजह से बहुत बुरे हालात में वो रह रहे हैं? अच्छा, सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं, टेंट का मसला, खाने का मसला भी बहुत शदीद है ऑब्वियसली, और पीने के पानी का। इस वक्त लोग कह रहे हैं सबसे पहले हमें कुछ छत दो, ताकि हम बाल बच्चों के साथ जो रोड पे बैठे। कच्चे घर, हमारा जो 2017 का सेंसस है उसमें 3 मिलियन कच्चे घर थे। मैं इस वक्त बहुत कंजर्वेटिव भी कहूँ तो मैं कहूँगा 2 से 2.5 मिलियन घर मुनहमिद हो चुके हैं कम्प्लीटली। लोगों के घर पे, सरों पे छत नहीं है, वो टेंट्स मांग रहे हैं। इशू ये है, हमारे पास PDMA में जब ये सीजन शुरू हुआ था तो 86,000 टेंट्स थे, 86,000। 15-16 अगस्त तक हम कंफर्टेबल थे कि जो पहला स्पेल जुलाई का आया था, अगस्त के भी 12-13-14 अगस्त तक जो स्पेल आया था, और हम कंफर्टेबल थे। उसके बाद हमें पता था कि 16 का एक और स्पेल आना है, लेकिन इस शिद्दत का स्पेल आना, ये मैं आपको बता रहा हूँ, ना महकमे मौसमियात को पता था ना हमें पता था। पटीदन एक, आप जानते भी हैं, नौशेर फिरोज का छोटा सा शहर है, उसमें वेदर स्टेशन है मेट डिपार्टमेंट का। 355 मिलीमीटर एक दिन बारिश हुई है, उसके अगले दिन 240 मिलीमीटर बारिश हुई है, और 5 दिन में 1000 मिलीमीटर बारिश हुई है पटीदन में। तो ये एक्सपेक्टेशन नहीं थी इतना बड़ा फ्लड आएगा। सिंध में जो मेट ने हमें दिया है एस्टिमेट कि एवरेज बारिश सिंध के अंदर हुई है 1007 मिलीमीटर, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, दिस वाज टिल यस्टरडे। और सिंध का अगर पूरा एरिया निकालें तो ये तकरीबन 1380 मिलियन एकड़ फीट बनता है, यानी 240 के करीब तरबेला डैम का पानी सिंध की धरती पे। ज़ाहिर बारिशें अनप्रेसिडेंटेड हैं, बहुत ज़्यादा हैं। एक तो वो एरियाज़ हैं जहाँ पे ज़ाहिर फ्लड्स आए हैं, लोगों के पास घर नहीं हैं, टेंट्स नहीं हैं, मगर कुछ एरियाज़, जब हैदराबाद से, टंडोलियार से, मुख्तलिफ इलाकों से हमने पूछा तो लोग इस बात पर परेशान हैं कि पानी भरा हुआ है और उसको निकाला नहीं जा रहा है, जिसकी वजह से उनकी ज़िंदगी बिल्कुल जैम होकर रह गई है। लाइट भी नहीं है, वो मोटर नहीं चल पाती है, तो घरों में पानी नहीं है, और बाहर पानी भरा हुआ है। ये भी शिकायत है लोगों की, पानी निकाला ही नहीं जा रहा है।
آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں, پانی کہاں نکالیں گے شاہزیب, آگے بھی پانی ہے, لیکن ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارے جو ٹاؤنز ہیں ہم ان کو جتنا جلدی پانی ادھر سے نکال سکیں. ابھی جو میں آپ کو ذکر کر رہا تھا رائٹ بینک پہ, میں نے ابھی کہا ہے کہ جو ہمارے شہر ہیں خیرپور ناتن شاہ, میہر, دادو, آگے بان سعید آباد, سیمن, ان سب کے گرد جوہی, ان سب کے گرد بچاؤ بند بنائے جائیں تاکہ شہروں کے اندر پانی نہ آئے. وہ بہت میزریبل کنڈیشن ہو جاتی ہے لوگوں کی. گاؤں والے تو بیچارے مطلب وہ ان کی فصلیں تباہ ہیں, ان کے مال مویشی کے ساتھ وہ روڈ پہ ہیں. تو یہ آپ کی بالکل درست بات ہے کہ تکلیف میں لوگ ہیں. 2010 کے اندر جب صرف 4-5 ڈسٹرکٹس میں سیلاب آیا تھا سندھ کے, باقی اوپر نارتھ میں پنجاب کے اندر بالکل آیا تھا, تو انٹرنیشنل میڈیا بہت زیادہ ایکٹیو تھا, لوکل میڈیا بہت زیادہ ایکٹیو. آپ کرٹیسائز کریں, آپ کہیں سندھ حکومت نے کچھ نہیں دیا, لیکن جائیں لوگ گراؤنڈ پہ جائیں, میڈیا والے, انٹرنیشنل میڈیا کو میں آپ کے تھرو اپیل کرتا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس سے ایک اویئرنیس آ رہی ہے. اس وقت لوگ سمجھ رہے ہیں کہ شاید پاکستان کے مسائل کچھ اور ہی ہیں. میں نہیں جانا چاہتا کہ سیاسی بات پہ کہ وہ مسائل نہیں, پاکستان میں اس وقت ہیومینیٹیرین کرائسس آیا ہوا ہے. تو اگر میڈیا ہمارے ساتھ دے گی, جو مجھے پورا یقین ہے کہ دے گی, تو ہم وہ اویئرنیس پیدا کریں انٹرنیشنل. میں سر یہ ظاہر ہے آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. تو اس پہ وفاقی حکومت کی بھی آپ سے بات ہوئی, بیکاز آپ تو فائنانس کو بھی اچھی طرح سمجھتے ہیں. جب ہماری فصلیں تباہ ہو گئی, اس میں بھی اگر کپاس تباہ ہو گئی ہے تو ٹیکسٹائل کے لیے اس کی الگ ریپرکشنز ہوں گی. پھر خوراک کا بحران, ہمارا آپ کو پتہ ہے کہ ٹریڈ کے ہمارے کیا مسائل ہیں. پھر انفراسٹرکچر تباہ ہو گیا ہے, کراچی میں سڑکیں تباہ ہو گئی ہیں. یہ ایگزیکٹلی پاکستان نکلے گا کیسے اس صورتحال سے؟ وفاقی حکومت, چاروں صوبے کچھ بیٹھ کے بات کر رہے ہیں, ہوگا کیا یہ؟ جی, آج پرائم منسٹر صاحب نے اپنی تقریباً 3 گھنٹے کی میٹنگ ابھی ختم ہوئی ہے, بالکل تھوڑی دیر پہلے, اور یہ ساری چیزیں ڈسکس ہوئی ہیں. لیکن ان کا بھی یہ خیال تھا, اور میں نے بھی یہ کہا, اور باقی لوگوں نے بھی کہا, یس ہم ادھر سے نکلیں گے کیسے. اس وقت بہت کرے صورتحال ہے, ہمارے اپنے فائنینشیل پوزیشن ویک ہے, لیکن اس سے زیادہ ہم جو اس وقت بیٹھے ہیں, سب سے زیادہ لوگوں کی زندگیاں. اس وقت جو آپ نے بات بتائی کہ بھوک, لوگوں کے سر پہ چھت نہیں ہے, پھر بیماری اللہ نہ کرے جو ایکسپیکٹڈ ہوتی ہیں اس قسم کے کرائسس اور اس قسم کے ڈیزاسٹر کے بعد, ہم نے اس پہ فوکس کرنا ہے. انشاءاللہ تعالی زندگیاں رہیں گی تو یہ سڑکیں بھی بنا لیں گے اور انفراسٹرکچر کو بہتر کریں گے. میں جب کووڈ کے اندر یہ کرائسس آیا تھا, میری وفاق کے ساتھ یہی جھگڑا رہتا تھا کہ پہلے جان بچائیں اور پھر جہان کی بات کریں. اس وقت فیڈرل گورنمنٹ کا یہ خیال تھا کہ جی نئی لوگوں کو مزدور کہاں جائیں گے, دیہڑی دار, وہ بہت بڑا کرائسس تھا. لیکن اس میں جو ہم نے اسٹیپس لیے تھے کہ جی 25-30 دن پورا ہم نے اسٹینڈ سٹل پہ کر دیا تھا پورا ملک, اس کی وجہ سے ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ہو کہ اس سے کافی بہتر نکلے. اس وقت فوکس کریں لوگوں کو اس تکلیف سے نکالنے کے لیے, ان کی زندگیاں بچانے کے لیے, بیماریوں سے بچنے کے لیے, اور آگے ہم سب نے مل کے محنت کرنی ہے. اور اس وقت میں آپ کی توجہ سے کوئی اچھا پلان بنا ہے کہ لوگوں کو ریلیف اور ریسکیو کیسے بہتر انداز میں کیا جائے؟ یہ پلان بنا آج جب میٹنگ ہوئی؟ جی بالکل بنا. I will let the federal government talk about it. میں نہیں وہ میٹنگ, اس لیے پرائم منسٹر صاحب نے میٹنگ چیئر کی تھی, تو میں وہی اس کے بارے میں بتائیں گے ڈیٹیل میں. میں نہیں کرنا چاہتا, لیکن یہ بالکل پروگرام بھی بنا ہے, پلان بھی بنا ہے. انٹرنیشنل ہیلپ کے لیے بات کی گئی ہے. ہم ٹینکس جو سب مینوفیکچررز ہیں پورے ملک میں سب سے کانٹیکٹ میں ہیں, لیکن جس کا تعداد میں نے اپنی سندھ کے لیے رکھا ہے کہ جی ہمیں 10 لاکھ ٹینٹ چاہیے امیڈیٹلی. اور آپ کو پتہ ہے یہ فرسٹ فیز ہے. پھر جب پانی سوکھے گا, لوگ اپنے گھروں کی طرف جائیں گے, پھر ان کو ایک تمبو دینا پڑے گا کہ وہ جا کے جہاں پہ ان کا گھر تھا ادھر کم از کم ٹینٹ لگا کے چھپرا لگا سکیں, اور پھر ہم نے آگے ان کے گھر کی کنسٹرکشن اور یہ بات ہوگی. لیکن ہماری جو ٹوٹل کیپیسٹی ہے ملک کی, وہ اس سے ایک فریکشن بھی نہیں ہے اس کا. اس لیے میں نے کہا کہ آپ دوست ممالک ہیں, ان سے میں نے پرسنلی بات کی ہے کچھ ملکوں کے ڈپلومیٹ سے کہ ہم پیسوں پہ بھی ٹینٹ خریدنا چاہتے ہیں. ہم اپنے ڈیولپمنٹ کے فنڈ سارے منجمد کر کے ہم اس طرف ڈائیورٹ کریں گے تاکہ ہم لوگوں کو چھت دے سکیں, اور باقی ریشنز وغیرہ یوٹیلیٹی سٹور سے بات ہوئی ہے تاکہ وہ ریشنز مہیا کریں. جو بڑے یہاں سپلائرز ہیں ریشن کے پرائیویٹ سیکٹر میں, آج ان سے بھی ہماری بات ہوئی ہے. ہم نے ان سے صرف ایک چیز کہی ہے کہ جی ہمیں یوٹیلیٹی سٹورز جو ریٹ دیتی ہے آپ ہمیں اسی ریٹ پہ ریشن دیں. اس لیے کہ کل کو ہمارے افسران یہ نہیں کہ نیب کے سامنے کھڑے ہوں گے جی انہوں نے تو آپ کو 4,000 روپے کا بیگ دیا تھا, یا آپ نے 5,000 کا کیوں لیا. ان چکروں میں پڑے رہیں.